برادروں، صنعتکاروں اور شہریوں کو ٹیکس سسٹم، ٹیکس سے متعلق مسائل کے حل، معلومات اور ٹیکس قوانین سے آگاہی دینے کے لیے فرینڈز آف اکنامک اینڈ بزنس ریفارمز اور پنجاب ریونیو اتھارٹی کے اشتراک سے اہم ویبینار کا انعقاد کیا گیا۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی اور فرینڈز آف اکنامک اینڈ بزنس ریفارمز ایف ای بی آر کے اشتراک سے ہونے والے ویبینار کی صدارت صدر ایف ای بی آر کاشف انور نے کی، جبکہ ویبینار کے مہمان خصوصی پنجاب ریونیو اتھارٹی کے انفورسمنٹ آفیسر عمر فاروق تھے۔ پنجاب ریونیو اتھارٹی اور فرینڈز آف اکنامک اینڈ بزنس ریفارمز کے اشتراک سے ہونے والے ویبینار کا اہتمام ٹیل میڈیا اور قاری زہیب الرحمان زبیری کی جانب سے کیا گیا۔ فرینڈز آف اکنامک اینڈ بزنس ریفارمز اور پنجاب ریونیو اتھارٹی کے اشتراک سے ہونے والے ویبینار کے موقع پر صدر فرینڈز آف اکنامک اینڈ بزنس ریفارمز کاشف انور نے تاجروں اور صنعت کاروں کو ٹیکس امور سے متعلق مسائل کے حوالے سے پنجاب ریونیو اتھارٹی کو تفصیلی طور پر آگاہ کیا، جس پر پنجاب ریونیو اتھارٹی کے انفورسمنٹ آفیسر عمر فاروق نے تمام مسائل کے حل کے حوالے سے تفصیلی روشنی ڈالی۔ الحمدللہ آج ہم نے جی پی آر اے کے ساتھ پہلا ویبینار کیا، انہینسمنٹ آف ٹیکس بیس، فیسیلیٹیشن آف ٹیکس بیس، جس میں ٹیل میڈیا نے ایک بہت بڑا رول ادا کیا قاری زہیب الرحمان زبیری صاحب کی اشتراکت سے، اور جس کا مقصد یہ تھا کہ ہمیں اپنے تمام ان لوگوں کو جو کہ ٹیکس نیٹ کے اندر نہیں آ رہے، یہ بات واضح کرنا ہے کہ اب کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ہم کسی بھی اپنے ریونیو ڈپارٹمنٹ سے، ایف بی آر سے، پی آر اے سے، ایس آر بی سے ہم چھپا سکیں۔ تو میری بھی یہی ریکویسٹ ہے سب سے کہ اپنے ریٹرنز کو ضرور فائل کریں، اپنے ایکسپینڈیچرز کو، اپنی انکمز کو، اپنے ایسیٹس کو ضرور لوپ ہول کے اندر لے کر آئیں، کیونکہ ہماری تمام انٹریز جو ہیں وہ ہمارے سی این آئی سیز کے اگینسٹ ہیں۔ تو یہ ہماری اب غلط فہمی ہے کہ ہم اپنے آپ کو چھپا سکیں، اور ایسے تمام سروس پرووائڈرز جو کہ اپنے آپ کو نہیں رجسٹر کرا رہے پی آر اے میں، اور ایسے تمام بزنس کمیونٹی، ایسے مینوفیکچررز جو پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز ہیں جو اپنے آپ کو انرول نہیں کرا رہے، تو انہیں اپنے آپ کو انرول کرانا چاہیے تاکہ وہ آنے والے وقت میں ہیریسمنٹ سے، فائن سے، پینلٹیز سے اور دوسری پرابلم سے بچ سکیں۔ تو میری یہی ریکویسٹ ہے کہ اپنی ریٹرنز کو ضرور فائل کریں، اپنے آپ کو ڈاکومنٹڈ کریں اور اس قومی فریضے کو نبھائیں۔ ایف ای بی آر اور پی آر اے کے زیر اہتمام ہونے والے ویبینار کے دوران صدر ایف ای بی آر کاشف انور کی جانب سے ویبینار کے موقع پر ٹیکس دہندگان کی جانب سے کیے جانے والے سوالات بھی کیے گئے، جس پر پی آر اے کی جانب سے تفصیلی جوابات دیے گئے۔ تاجروں، صنعت کاروں اور شہریوں کی جانب سے ٹیکس امور سے متعلق آگاہی فراہم کرنے کے لیے فرینڈز آف اکنامک اینڈ بزنس ریفارمز اور پنجاب ریونیو اتھارٹی کے اشتراک سے آگاہی سیمینار کو احسن اقدام قرار دیا گیا، جبکہ ایسے سیمینارز کے ذریعے معلومات کی فراہمی اور مسائل کے حل کو یقینی بنانے پر صدر ایف ای بی آر کاشف انور کا شکریہ ادا کیا گیا۔